सभी देखने वाले मोहब्बत से एक बार दुरूद शरीफ पढ़कर कमेंट में डन लिख दें। सवाल है, ज़मीन से आग का निकलना क़यामत की कौन सी निशानी है? जवाब है, ज़मीन से आग का निकलना क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक है जो लोगों को एक जगह जमा करेगी। सवाल है, जिस्म के कौन से हिस्से के बाल काटने से मर्द की कमज़ोरी बढ़ने का गुमान है? जवाब है, दाढ़ी के बाल। अगला सवाल है, किस उम्र के इंसान से फरिश्ते मोहब्बत करते हैं? जवाब है, फरिश्ते हर उस शख्स से मोहब्बत करते हैं जो नेकी, पाकीज़गी और तकवा वाली ज़िंदगी गुजारे। सवाल है, बदबख्त इंसान की कौन सी चीज़ बढ़ जाती है? जवाब है, बदबख्त इंसान के दिल की सख्ती बढ़ जाती है। अगला सवाल है, किस चीज़ पर ज़कात वसूल नहीं की जा सकती? जवाब है, जिन चीज़ों पर इंसान की बुनियादी ज़रूरियात का खर्च होता हो। सवाल है, जन्नत की कितनी किस्म है? जवाब है, जन्नत को रवायत में 4 बड़ी किस्मों में बयान किया गया: जन्नतुल फ़िरदौस, जन्नतुल अदन, जन्नतुल नाईम और जन्नतुल मावी। अगला सवाल है, निकाह से पहले लड़की को देखना कैसा है? जवाब है, निकाह से पहले लड़की को देखना जायज़ है बशर्ते कि मकसद सिर्फ शादी हो। अगला सवाल है, ख्वाब में क्या देखना अल्लाह की खुशनुदी की निशानी है? जवाब है, अच्छे और नेक ख्वाब आम तौर पर अल्लाह की खुशनुदी और खैर की अलामत है। सवाल है, यहूदी किस किताब को मानते हैं? जवाब है, यहूदी तौरात को मानते हैं। अगला सवाल है, कपड़ों के साथ बिल्ली या कुत्ता लग जाए तो क्या होता है? जवाब है, इस्लाम में कपड़ों पर बिल्ली या कुत्ता लग जाना निजासत नहीं होता। अगला सवाल है, कुरान में किस चीज़ के जायके का जिक्र आया है जो इंसान के लिए मुज़र नहीं? जवाब है, शहद। अगला सवाल है, कौन सा जानवर अपने दिल की धड़कन को एक ख़ास वक़्त के लिए रोक सकता है? जवाब है, कछुआ। अगला सवाल है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में जानवरों के कितने जोड़े मौजूद थे? जवाब है, हर किस्म के एक जोड़ा, नर और मादा। अगला सवाल है, हज़रत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को कौन सा लक़ब दिया गया? जवाब है, सिद्दीक। अगला सवाल है, दोज़ख के बाद अज़ाब कितने अरसे तक है? जवाब है, कुछ हमेशा के लिए और कुछ आर्ज़ी। सवाल है, क़यामत के दिन सबसे पहले कौन अल्लाह के सामने हाजिर होगा? जवाब है, अनबिया किराम। सवाल है, क़यामत के दिन पुलसरात के बारे में क्या कहा जाता है? जवाब है, ये आग और जन्नत के दरमियान एक तंग रास्ता है। सवाल है, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने कौन सा गैर मामूली तोहफा दिया? जवाब है, जानवरों और परिंदों की ज़बान समझने की कुदरत। अगला सवाल है, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को किस नबी के भाई थे? जवाब है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के। सवाल है, शैतान किस वक़्त इंसान पर काबू पाने की कोशिश करता है? जवाब है, शैतान सबसे ज़्यादा गुस्से तन्हाई के लम्हों में इंसान पर काबू पाने की कोशिश करता है। सवाल है, वो कौन सी आवाज़ है जिससे इंसान का डर फ़ौरन ख़त्म हो जाता है? जवाब है, सूरह रहमान की तिलावत। अगला सवाल है, कौन सी छोटी सी नेकी कब्र में रोशनी बन जाती है? जवाब है, किसी के लिए छुपा कर दिया गया सदका। अगला सवाल है, वो कौन सा रंग है जो मूड फ़ौरन नरम कर देता है? जवाब है, हल्का नीला और सब्ज़ रंग। सवाल है, कौन सा तर्ज गुफ्तगू लोगों के दिल जीत लेता है? जवाब है, सादगी और कम अल्फाज में अदब। अगला सवाल है, क्या कुरान क़यामत के दिन इंसान के हक में गवाही देगा? जवाब है, जी हाँ, जो तलावत करेगा कुरान पाक उसके लिए सिफारिश करेगा।
سوال ہے وہ کون سے صحابی تھے جو زمین پر چلتے تھے لیکن ان کے قدموں کی آواز جنت میں سنائی دیتی تھی؟ جواب ہے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے سردیوں میں کون سا پھل کھانے سے انسان جلدی بوڑھا نہیں ہوتا؟ جواب ہے انار۔ اگلا سوال ہے کون سی نماز چھوڑنا ایسا ہے جیسے سب کچھ تباہ ہو گیا؟ جواب ہے فجر کی نماز۔ اگلا سوال ہے موت کے وقت کہاں پسینہ آنا مومن ہونے کی نشانی ہے؟ جواب ہے ماتھے پر پسینہ آنا مومن کی اچھی موت اور ایمان کی نشانی ہے۔ سوال ہے غزوہ بدر کو یوم الفرقان کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب ہے کیونکہ اس دن حق و باطل کے درمیان واضح فرق قائم کیا گیا تھا۔ سوال ہے کون سا گناہ کرنے سے مرد کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب ہے کوئی عام گناہ نکاح کو نہیں توڑتا، ہاں مگر کفر اختیار کرنا، اسلام کو چھوڑ دینا نکاح ختم کر دیتا ہے۔ سوال ہے کون سی عورت اگر گھر میں ہو تو گھر والوں کی دعا قبول نہیں ہوتی؟ جواب ہے نافرمان اور بد زبان بیوی۔ اگلا سوال ہے جنت کے درختوں کے پتے کس چیز سے بنے ہوں گے؟ جواب ہے جنت کے درختوں کے پتے خالص سونے کے ہوں گے۔ سوال ہے غیبت کرنے والا شخص روز قیامت کس شکل میں اٹھے گا؟ جواب ہے جس نے اپنے بھائی کی غیبت کی قیامت کے دن اس کا چہرہ خنزیر کی شکل میں بدل دیا جائے گا۔ اگلا سوال ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انار کو کس طرح کھانے کا حکم دیا؟ جواب ہے انار کو اس کی جھلی سمیت کھاؤ کیونکہ یہ معدے کو صاف کرتا ہے اور دل کو روشن کرتا ہے۔ اگلا سوال ہے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنے کا کتنا ثواب ہے؟ جواب ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ سوال ہے کس عمل سے رزق میں برکت ہوتی ہے؟ جواب ہے صدقہ دینے اور رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرنے سے۔ سوال ہے کس وقت گوشت نہ کھانے سے کینسر کے خطرے کو کم کیا جا سکتا ہے؟ جواب ہے رات دیر کے بعد۔ اگلا سوال ہے کیا بال گرنا جادو، نظر بد یا جنات کے اثر کی وجہ ہو سکتا ہے؟ جواب ہے بال گرنے کی بنیادی وجہ صحت، غذائیت یا ہارمونی مسائل ہے، لیکن شرعی لحاظ سے برا اثر نظر بد یا سحر ہو سکتا ہے۔ سوال ہے کس نبی کی زبان پر اللہ نے خود علم نازل کیا بغیر کسی فرشتے کے؟ جواب ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ اللہ نے کوہ طور پر ان سے براہ راست کلام فرمایا۔ اگلا سوال ہے کیا انسان کے مرنے کے بعد بھی اس کے گناہ بڑھ سکتے ہیں؟ جواب ہے جی ہاں، اگر اس نے ایسا گناہ چھوڑا ہو جو دوسروں کو متاثر کرے جیسے غلط تعلیم، فحاشی یا بدعت وغیرہ۔ سوال ہے کیا دجال کی ایک آنکھ واقعی بند ہوگی یا علامتی بات ہے؟ جواب ہے دجال کی دائیں آنکھ اندھی ہوگی اور دوسری آنکھ انگور کے دانے کی طرح ابری ہوئی ہوگی۔ اگلا سوال ہے کیا دجال کے پاس جنت اور دوزخ ہوں گے؟ جواب ہے جی ہاں، لیکن صرف دھوکہ دینے کے لیے۔ سوال ہے کیا زمین پر قرآن کی تلاوت ختم ہو جائے گی؟ جواب ہے قیامت کے قریب قرآن سینوں سے مٹا دیا جائے گا، کوئی آیت باقی نہیں رہے گی۔ سوال ہے کیا یوج مجوج کے نکلنے کے بعد دنیا باقی رہے گی؟ جواب ہے صرف چند دن کے لیے، وہ سب کچھ تباہ کر دے گا پھر اللہ ان کو ایک کیڑے کے ذریعے ختم کرے گا۔ سوال ہے کون سا رنگ انسان کے دماغ کو پرسکون کرتا ہے؟ جواب ہے نیلا رنگ۔ اگلا سوال ہے دنیا کا سب سے عجیب موسم کہاں آتا ہے اور اس کی خصوصیت کیا ہے؟ جواب ہے دنیا کا سب سے عجیب موسم بھارت کے کچھ علاقوں میں آتا ہے جہاں بارش کے ساتھ بجلی اور دھوپ ایک ساتھ رہتی ہے،
جسے لوکل لوگ سن شاور کہتے ہیں۔ سوال ہے سورہ یاسین پڑھنے کا کیا فائدہ ہے؟ جواب ہے سورہ یاسین کو قرآن پاک کا دل کہا گیا ہے۔ اسے پڑھنے سے مشکلات آسان ہوتی ہے اور دل کو سکون ملتا ہے۔ سوال ہے جسم کا کون سا حصہ گناہ کرنے سے تبدیل ہو جاتا ہے؟ جواب ہے جب بندہ گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ دھبا لگ جاتا ہے۔